نصیحت بول تھو کم سو اللہ یاد کر سن. آج شب تو یہ ہے میسج دیا نچواز پرن و الوارا تشو پنس علاقہ مس بڑ بڑ عالم مگر میں طرف سے تو یہ ہے نصیحت یہ ہے میسج بڑ پان سن پر پہ نصیحت بول تھو کم سو اللہ یاد کر سن گچھی آئین روشن سو اللہ یاد کر سن سن دل تے کر تک روشن عرش والا سن دل تے کر تک منور عرش والا آمین یا رب. مزارن کن نظر کرا پتھر پہ مت سنو بر تہند یار دوست تہند رفیق شفیق ہم تہ سی وتھن بہن ہم تہ سی معاملات طے کرنا کوری خاندر ہے لڑکہ خاندر زمین چھن باغ چھن مکان شیر تم کو مزارن کن نظر کرا پتھر پہ مت سنو بر چانی خطر نصیحت چانی خطر لمحے فکری کیا ہسا سر کشم صاحبن سو اللہ یاد کر سن ہسا سر کشم صاحبن سو اللہ یاد کر سن گچھی آئین روشن سو اللہ یاد کر سن قبر بک اور دور تو تی واقن چمرت دنیا سندر جو چھو رہتا محلات بناون وول سوفا بچھاون وول برجر بچھاون وول کولین بچھاون وول بیٹھا کہاں پت کولین بیٹھا کہاں رجتن پر بیٹھا کہاں سوفا سکر قبر بس اور دورت تو تی واقن چمرت نئی ڈرجٹی بکار نئی بلڈنگ بکار نئی صوفہ بکار نئی گڑ بکار نئی نرم نرم بستر بکار تل کے بکار عمل لگا چن سو اللہ یاد کر سن تکلی عمل بکار توش بکار زاجرہ سزاجرہ شو تیار کرو انشاءاللہ تکے عمل لگا چن سو اللہ یاد کر سن نصیحت چھ جانور ستھو کن ای برادر تو تجوار ہوش یہ ہوش میں موضوع تے گوج چھ وار ہوش میں موضوع نصیحت چھ جانور ستھو کن ای برادر بجزوئی بیم کیول سو اللہ یاد کر سن بجزوئی بیم کیول سو اللہ یاد کر سن گچھی آئین روشن سو اللہ یاد کر سن کرو نا پانو رب یاد